salvat bar Muhammad wa ale Muhammad. Ek soz Hazrat Ali Akbar ke hawale. Chashme aap se Yusuf hue jis waqt ke door chashme aap se waqt ke door is qadar roye ke aankhein hui dono benoor aaj is amr ka insaaf hai kem ke huzoor main jo roya Ali Akbar kya qusoor zinda ya qub ne phir apne fisar ko paya ar main tukde Ali Akbar jigar ko paya chashme aankhon se salawat par Muhammad wa ale Muhammad chand ashar bibi zehra ki wala se dekhi ek momina ki sale sawab ki majlis le hazir इससे बढ़ कर और क्या होगा हिजाबे फातिमा इससे बढ़ कर और क्या होगा हिजाबे फातिमा इससे बढ़ कर और क्या होगा हिजाबे फातिमा आए ततीर है अदना नकाबे फातिमा इससे बढ़ कर और क्या होगा हिजाबे फातिमा तो अशरफे औलाद आलम रब यजदा की कनीज अशरफे औलाद आलम
رب یزدا کی کنی بنت احمد زوجہ حیدر جناب فاطمہ صلوات بر محمد وال محمد اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا حجاب فاطمہ تو زامن نسل پیمبر ہے یہی بحرین پاک زامن نسل پیمبر ہیں یہی بحرین پاک مالک کوثر علی کوثر خطاب فاطمہ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا حجاب فاطمہ اور حالت کے حوالے سے دیکھیں شعر کہ قدسیوں سے عرش پر سن سن کے زہرا کی عطا قدسیوں سے عرش پر سن سن کے زہرا کی عطا ہر عطا بھی ڈھونڈتا آیا ہے باب فاطمہ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا حجاب فاطمہ تو صبر خاموشی تحمل ضبط اور شکر خدا صبر خاموشی تحمل ضبط اور شکر خدا ان خصائل میں ہے بس زینب جواب فاطمہ صلوات بر محمد وال محمد اس سے بڑھ کر اور کیا ضبط خاموشی تحمل صبر اور ذکر خدا ان خصائل میں بس زینب جواب فاطمہ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا حجاب فاطمہ اور دیکھیں کہ ہم سب کو محشر کے میدان میں جانا ہے کہ خوف کیا بھاری ہے گر اسی آنکھ کا پلہ اے نسیم خوف کیا بھاری ہے گر اسی آنکھ کا پلہ اے نسیم میرے پلے پر محشر میں جناب فاطمہ ارے خوف کیا بھاری ہے گر اسی آنکھ کا پلہ اے نسیم میرے پلے پر میں شرم جناب فاطمہ اس سے بڑھ کر اور کیا فاتحہ
چار بندہ سن لے پھر مولا. کربلا میں شہ والا کے حرم لٹتے ہیں, کربلا میں شہ والا کے حرم لٹتے ہیں, فاق کچھ تشنا دہن کشتے غم لٹتے ہیں, دست غربت میں گرفتار ستم لوٹتے ہیں, اور شور برپا ہے یہ رانڈوں میں کہ ہم لٹتے ہیں, شور برپا ہے یہ رانڈوں میں کہ ہم لٹتے ہیں, ہاں قتل وارے سوئے سامان گرفتاری ہے, یا لیا ہو کہ اب وقت مددگاری ہے, یا لیا ہو کہ اب وقت مددگاری ہے, ہائے ہے یہ فریاد کسی کی کے برادر دوڑو, کوئی چلاتی ہے عباس دلاور دوڑو, کوئی کہتی ہے تڑپ کر میرے دل بھر دوڑو, ماں لٹی جاتی ہے دوڑو علی اکبر دوڑو, ماں لٹی جاتی ہے دوڑو علی اکبر دوڑو, ہائے دیکھو خوکار دو برچیاں دکھلاتے ہیں, تیغ کھینچو کے لائیں گھر میں چلے آتے ہیں, تیغ کھینچو کے لائیں گھر میں چلے آتے ہیں, ہائے ماں کی جانب سے تمہیں سے ہوئے غافل, لال کب سے چلاتی ہے مادر تمہیں کھولے ہوئے بال کے لٹنے کی خبر ہے نا سیری کا خیال, ارے رن سے آتے نہیں واری مجھے شکوا ہے کمال, رن سے آتے نہیں واری مجھے شکوا ہے کمال, ہائے اس مصیبت میں نہ آوگے تو کب آوگے, سر سے چادر میرے چھن جائے گی تب آوگے, سر سے چادر میرے. بس آخری بن سن لیں کہ دھیان پردے کا بہت تھا تمہیں واری بیٹا, بولنے دے تین تھے گھر میں بھی چلا کے ذرا, آج اس ماں کا ذرا حال تو دیکھو, او بیٹا سر جھکائے ہوئے ہوں گے رے ہوئے ہیں آدھا سر جھکائے ہوئے ہوں
گھیرے ہوئے ہیں آدھا ہائے تم تو سوتے ہو خبر ہو تمہیں کیوں کر بیٹا ہو زمین شاہ تو سما جائے یہ مادر بیٹا ہائے تم تو سوتے ہو خبر ہو تمہیں کیوں کر بیٹا ہو زمین شاہ تو سما جائے یہ مادر بیٹا کربلا میں